अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं राबिया अनम। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को मदरसों की फंडिंग का सिला मिल रहा है। मदारिस 2 नवंबर को इस्लामाबाद पर कब्जे के लिए पीटीआई को अफरादी कुव्वत फराहम कर रहे हैं। इन ख्यालात का इजहार वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ की जानिब से अपने सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा गया है। ख्वाजा आसिफ के इन्हीं इल्जामात की रोशनी में रिपोर्ट कार्ड का पहला सवाल यह है, ख्वाजा आसिफ के इमरान खान पर मदारिस को इस्तेमाल करने का इल्जाम दुरुस्त है, हाँ या नहीं? मैं इसका जवाब हमारे सारा शो में मौजूद है शहजाद चौधरी साहब, इम्तियाज आलम साहब, हसन निसार साहब, मजहर अब्बास साहब और मुनीफ फारूक। कुछ ही देर में सलीम साफी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। टू स्टार्ट विद शहजाद चौधरी साहब, ये इल्जामात जो लगाए जा रहे हैं, आप सबसे पहले बताइएगा, इनमें क्या आपको कोई सदाकत लगती है? देखिए, पहली बात तो यह है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने इल्ज़ाम लगाया है। अब ख्वाजा आसिफ साहब खुद तो मदरसे से ताल्लुक़ नहीं रखते, लेकिन उनकी पार्टी का एक पुराना ताल्लुक़ मदरसों के साथ ज़रूर है। और बदकिस्मती से उसकी वजह से वहाँ पर पंजाब में अभी तक जो ज़रब-ए-अज़्ब की एक्सटेंशन या जो कोमिंग ऑपरेशन या जिस किस्म की ऑपरेशन की ज़रूरत थी वो नहीं हो पाए। अब ये है कि पॉट कॉलिंग दी केटल ब्लैक वाली बात है बदकिस्मती से यहाँ पर। अच्छा, लेकिन हैविंग सेड दैट, ये वो इसके ऊपर बेस कर रहे हैं समीउल हक के मदरसे को जो पैसा दिया गया। अच्छा, अब अगर इमरान खान वाकई ही उस ट्रैप में आ जाते हैं जिस पर के उनको कुछ मदरसों के तालिब इल्मों की ज़रूरत पड़ती है फेस ऑफ करने के लिए उस माइट को जो कि PMLN लॉन्च करने का सोच रही है, फिर तो नेशनल एक्शन प्लान को आप समझें कि हमने दफन करके रख दिया। और दफन किसने किया? हमारी दो ऐसी पार्टियों ने जिनको कि हम समझ रहे हैं कि ऑल्टरनेट लीडरशिप प्रोवाइड करने वाली है। PMLN करंट लीडरशिप है और उसके बाद फिर PTI आ जाती है। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब की बात के साथ भी पिंच ऑफ सॉल्ट के साथ लेनी चाहिए। पता नहीं उसमें हकीकत कितनी है, बट श्योरली मैं इमरान खान साहब से ये ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा और PTI से रिक्वेस्ट करूँगा कि वरना सलीम साफी साहब की बात ये दुरुस्त हो जाएगी कि अगर इनके अपने लड़के कोसार मार्केट से नहीं निकलते या मैरियट के जो उनके आराम गाहें हैं वहाँ सर नहीं निकलते, तो फिर क्या उसके लिए उनको फॉल करना पड़ रहा है मदरसों के ऊपर। और हरगिज ऐसा ना करें, अपनी जो जायज़ उनकी पॉलिटिकल जो उनका प्रोसेस है उसको लेके आगे चलें। अगर उसका कोई असर मिलता है, अगर उसके ऊपर डेवलप होती है बात, तो ठीक है, नहीं तो मेरा ख्याल है एक पॉलिटिकल प्रोसेस की भी लिमिट हुआ करती है। तो मेरा ख्याल है उस लिमिट को मान लेना ज़्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि नेशनल एक्शन प्लान तमाम का तमाम जो ज़रब-ए-अज़्ब की एक्सटेंशन, वो सारी की सारी चीजें। तो शहजाद साहब, आप हाँ या नहीं में कोई ऑप्शन नहीं ले रहे, लेकिन अगर आप ये बता सकें कितने फीसद आपको लगती है कि इसमें सदाकत हो सकती है? देखिए, मुझे लगता है कि सदाकत की पॉसिबिलिटी है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि 54-55% सदाकत लगती है, 54 से 55%। अच्छा। लेकिन मैं फिर भी पिंच ऑफ सॉल्ट के साथ ख्वाजा आसिफ की स्टेटमेंट को लूंगा, क्योंकि ये बेस कर रहे हैं एक ऐसी चीज के ऊपर जो कि पहले हो चुकी है। तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा केयरफुली इसको देखना पड़ेगा, बट मुझे यकीन है कि पाकिस्तान को दाव पे नहीं लगाया जा सकता सिर्फ इस धरने की खातिर, और इमरान खान और PTI ऐसा हरगिज नहीं करेगा। 54 से 55% आप कह रहे हैं कि हो सकता है कि इस बारे में सदाकत हो। पिछला जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसको देखते हुए, हसन निसार साहब, आप क्या राय रखते हैं इस मामले पर? मुझे तो आपकी आवाज ही ठीक नहीं आ रही ना, मुझे शहजाद साहब की आवाज ठीक आई है। हसन साहब, आपके लिए आवाज का बंदोबस्त करें। अच्छा, आपके लिए हम ये बात रिपीट भी कर देते हैं और कुछ देर में हम इसे मामले को दुरुस्त भी करने की कोशिश करेंगे, आवाज के मामले को। मजहर साहब, आपकी क्या राय इस मामले पर? 54 से 55% सदाकत लगती है, ट्रैक रिकॉर्ड देखकर बता रहे हैं, आपके पास क्या इत्तलात है मौजूदा सिचुएशन में? मेरा नहीं ख्याल, मेरा ख्याल है ये फेडरल गवर्नमेंट एक क्रिएट कर रही है सिचुएशन इंटरनेशनल मीडिया के लिए भी, और एक इमेज इमरान खान का जो पुराना इमेज है उसको थोड़ा सा वो एड्रेस करने की, ताकि ये बाहर की दुनिया से इस मामले को खेला जा सके कि जी इमरान खान जो है, इमरान खान का आना, इमरान खान की मकबूलियत, ये बेसिकली वो तालिबान खान वाला वो जो है उस चीज़ को रिवाइव करने के लिए सारा सिचुएशन हो रही है। देखिए, मसला ये कि मदरसे के स्टूडेंट्स आ सकते हैं, अगर वो पाकिस्तानी शहरी हैं तो वो भी आ सकते हैं, इमरान खान को सपोर्ट कर सकते हैं। एक ये है कि क्या आप आउटलॉड ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू आ रहे हैं, वो एक अलग बिल्कुल एक नैरेटिव बनता है उसमें बिल्कुल इमरान खान एक चीज़ के लिए रहे हैं कि वो हेड ऑन लेने जा रहे हैं, उसके कॉन्सिक्वेंसेस की परवाह किए बगैर वो हेड ऑन लेने जा रहे हैं।
اس کی پرواہ کیے بغیر کہ اس کے نتیجے میں کیا چیزیں ہوں گی، اس کے نتیجے میں جمہوریت رہتی ہے نہیں رہتی، جو بھی سچویشن ہے وہ ایک ہیڈ آن لینے جا رہے ہیں. اس میں وہ تمام حربے استعمال کریں گے جو ایک پاسبل پولیٹیکل ایجیٹیشن میں استعمال ہو سکتے ہیں. وہ قانونی ہوں، وہ غیر قانونی ہوں. وہ اسلام آباد کو جو ہے ٹرک جلا کے بند کیا جائے، بسیں جلا کے بند کیا جائے، ٹرین کے ذریعے بند کیا جائے یا پیسفلی بند کیا جائے. وہ ایک ایسی سچویشن کریٹ کریں گے کہ اس دن 2 نومبر، 1 نومبر سے بعد سے جو آپ کا سارا میڈیا ہے اس کا فوکس اسلام آباد ہوگا، اس کا فوکس پی ٹی آئی ہوگی، اس کا فوکس عمران خان ہوگا. بالکل ٹھیک. اب جو سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے، اب مجھے بتائیں کہ آج پنجاب کے وزیر اعلیٰ کی اگر آپ تقریر سنیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے عمران پی ٹی آئی کے ایک صاحب جو لاہور کے ہیں، غالباً علیم خان کی طرف ان کا اشارہ ہے کہ انہوں نے زمینوں پہ، بھائی تو آپ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، آپ کسی کو یہ اکیوز کیسے کر رہے ہیں کہ اس نے زمینوں پہ قبضے کیے؟ تو پھر آپ نے کام کیوں کر رہے ہیں؟ تو پھر آپ کیا کام کر رہے تھے؟ پھر اس کا مطلب ہے آپ کم سے کم یہ بات تو طے ہے کہ آپ ناکام وزیر اعلیٰ ہوئے کہ اگر آپ نے زمینوں پر قبضے ہونے دیے، وہ خالی نہیں کرائے. تو میرا خیال ہے یہ ایک ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے عمران خان کے اگینسٹ، اس کی جو بھی وہ غلط کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں، لیکن گورنمنٹ جو اس وقت جو موو کر رہی ہے اس میں مجھے نظر یہ آتا ہے کہ وہ اس پوائنٹ کو کر رہے ہیں کہ دو ویسٹرن ورلڈ کو یہ بتایا جائے کہ عمران خان دراصل کس کے حمایتی ہیں اور کس کے سپورٹر. آپ نہیں کا آپشن لے رہے ہیں. حسن نثار صاحب، اب آپ کو اگر آواز آ رہی ہے آپ کے پاس ہم آئیں گے. اگر تو مدرسے کے اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں، پاکستانی شہری ہیں، تو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اس پر حکومت کیوں آواز اٹھا رہی ہے؟ اور اگر کوئی مسئلہ ہے تو حکومت اسے روکے نا، اپوزیشن والا کام کیوں کرتی ہے کہ الزام لگائے کہ ایسا ہو رہا ہے ویسا ہو رہا ہے؟ میں پھر وہی کہہ رہا ہوں کہ بھی مجھے آپ کی آواز کی بجائے آپ کا شور سنائی دے رہا ہے. مدر صاحب کے ساتھ بھی، شہزاد صاحب کے ساتھ بھی میں ان کو سن ہی نہیں سکا میں ان کو ڈھنگ سے. چلیں ٹھیک ہے حسن صاحب، ہم اس معاملے کو درست کرتے ہیں اور پھر بریک کے بعد آپ کے پاس واپس آئیں گے. سلیم صافی صاحب نے اس دوران میں جوائن کیا ہے. صافی صاحب، یہ پورا معاملہ جو ہم نے سامنے رکھا، خواجہ آصف الزامات لگا رہے ہیں عمران خان پر کہ مدارس کو وہ استعمال کریں گے اور فنڈنگ کا انہیں صلہ مل رہا ہے. شہزاد صاحب نے کہا کہ ہو سکتی ہے اس میں صداقت 54 سے 55%. مدر صاحب کہتے ہیں کہ اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، گورنمنٹ اس کو یوز کر رہی ہے. آپ کا کیا خیال ہے اس معاملے پر؟ میرے خیال میں اس الزام میں 1% بھی صداقت نہیں ہے. اچھا، یہ سراسر لغو اور بے بنیاد الزام ہے، کیونکہ عمران خان صاحب میں اور طالبان میں رتی بر قدر مشترک نہیں ہے. دیکھیں، طالبان کے ہاں تو بغیر داڑھی کا انسان قابل قبول ہی نہیں ہے. عمران خان صاحب جنہوں نے پہلے مغرب کے ایک یہودی خاندان میں شادی کی تھی، ابھی کچھ عرصہ قبل ہی وہ ایک پاکستانی محمد صادق کے مقابلے میں جا کے انہوں نے اپنے ایکس رشتہ دار جو ایک یہودی تھا اور یہودیوں کا حامی تھا، انہوں نے اس کی حمایت میں کیمپین چلائی، پاکستانی اور مسلمانوں سے بھی اپیل کی کہ وہ ان کے حق میں ووٹ دے دیں. تو ایک تو یہ کہ اس طرح کے بندے کا طالبان کے ساتھ کیا ربط ضبط ہو سکتا ہے یا طالبان کے لیے وہ کیسے قابل قبول ہو سکتے ہیں. دوسری بات، ان کی جو پارٹی میں اب مثلا جہانگیر ترین صاحب، علیم خان صاحب جو اس وقت پارٹی کے مختار ہیں، وہ لوگ تو پاکستان کے مروجہ سرمایہ دار اور حکمران طبقے کے نمائندے ہیں، جن کا نہ طالب سے کوئی تعلق ہے نہ مدرسے سے کوئی تعلق ہے. پھر آپ ان کے جلسوں میں ان کا کلچر دیکھیں تو اس میں بھی اور طالبانائزیشن میں بھی کوئی قدر مشترک نہیں. طالبان اگر آ گئے تو وہ پہلے اس طرح کے لوگوں کو ہٹ کریں گے. انہوں نے اگر صرف ایک مدرسے کو فنڈنگ کی ہے تو وہ مدرسے کے محتمم ہیں مولانا سمیع الحق صاحب، لیکن وہ ایک سیاسی لیڈر ہیں، مدرسے کو چلانے والا اور مدرسے کو استعمال کرنے والا ہے. باقی اس بندے کی یا ان کے بچوں کی ذاتی زندگی اور طالبان میں بھی کوئی قدر مشترک نظر نہیں آتی. خیبر پختونخوا یا پاکستان میں اگر زیادہ مدرسے ہیں تو وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب شدید ترین مخالف ہیں عمران خان صاحب کے. تو ایک تو اس لحاظ سے اس الزام میں، ہاں ماضی میں اگر خان صاحب نے افغان طالبان کی حمایت کی ہے یا پاکستانی طالبان کے بارے میں سافٹ کارنر رکھا ہے تو وہ عمران خان صاحب کی اپنی سوچ نہیں تھی. ان کی ذاتی زندگی اور طالبان کے طرز زندگی میں تو بعد المشرقین ہے. وہ ان کو کسی طرف سے کہا گیا تھا
کسی کی پالیسی تھی، جنہوں نے عمران خان صاحب سے دھرنے کروائے ڈرون کے خلاف، جنہوں نے ان سے وہ کروائے سب کچھ. اور دوسرا اس میں ایلیمنٹ جو تھا وہ خوف کا تھا کہ اگر طالبان کو دیکھیں جو قوت اصل میں پاکستان کے اندر اصل میں خوف دلانے والی ہے، یا جو پاکستان کے اندر جو جابر سلطان کی کیٹیگری میں آتا ہے، خان صاحب نے ان کو کبھی چیلنج نہیں کیا، وہ ہمیشہ ان کے دائیں طرف رہیں. تو دوسرا جو ان کا پرو طالبان سٹینڈ تھا، اس کی وجہ خوف تھی. میں نہیں سمجھتا کہ ان کا یا مدرسوں کے ساتھ کوئی تعلق ہے یا طالبان کے ساتھ کوئی تعلق ہے. اس لیے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی اپنی ذاتی زندگی میں اور جو طریقہ ہے، طور طریقہ ہے طالبان کا یا پھر مدرسے کے طالب علموں کا، اس میں کوئی مماثلت نہیں ہے، اس لیے آپ نے آپشن لیا ہے. امتیاز صاحب کے پاس جائیں گے، حسن صاحب اور بنی فاروق سے بھی پوچھیں گے کہ پھر کیوں خواجہ آصف نے اس طرح کا الزام لگایا، اس کے پیچھے آخر کیا ریزن ہے. اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. خواجہ آصف نے عمران خان پر مدارس کو استعمال کرنے کا الزام لگایا ہے. رپورٹ کارڈ کا پہلا سوال یہی ہے کہ یہ الزام درست ہے، ہاں یا نہیں؟ حسن صاحب اب آپ کے پاس آئیں گے. خواجہ آصف کے الزام کے بارے میں کیا رائے ہے آپ کی؟ دیکھیں، جھوٹ اگر کسی جماعت، سیاسی جماعت کی شکل میں زمین پہ اترنا پسند کرے تو اس کا پہلا چوائس ہوگا نون لیگ، کیونکہ ان کا جو سیاسی جد امجد ہے نا، جس کی گڑتی ان سب کو ملی ہوئی ہے، بلکہ ان کے چند میں سے ان کے بزرگوں کو بھی ملی ہوئی ہے، وہ ضیاء الحق چلتا پھرتا جھوٹ کا اشتہار تھا. یہ وہ اس کے ایسے چیلے ہیں جو اپنے گرو کو دن میں 3 دفعہ مات کرتے ہیں. یہ بندہ ریکارڈ پہ ہے کہ 1965 کی جنگ فیک وکٹری ہے فوج کی. بس میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اس سطح کا آدمی، اس درجے کا آدمی عمران خان جیسے، یہ سیاست کی برائی ہے کہ جو للو پنجو اٹھتا ہے جس کے بارے میں جو چاہے تبصرہ کر دیں. تو یہ الزام کی وہ قسم ہے. میں بتا دیتا ہوں، اگر الزام لگانے ہیں عمران خان پہ، میں بتا دیتا ہوں جو بہت قریب ترین ہوں گے حقیقتوں سے، مجھ سے کنسلٹ کریں. آپ کہہ رہے ہیں تو ایسا الزام بھی نہیں جو حقیقت سے قریب ہو. یہ اس کا ٹائپ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے جی، یہ اس کا ٹائپ ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. امتیاز عالم صاحب، آپ کے پاس ہم آئیں گے. اگر یہ ایسا الزام ہے جو کہ حقیقت سے قریب بھی نہیں ہے، تو خواجہ آصف نے یہ الزام لگانے سے پہلے یہ سوچا نہیں؟ دیکھیے، خواجہ آصف صاحب کے بیان سے زیادہ مجھے پاکستان کی علاقائی اور عالمی اور خاص طور پہ جو ملک کی صورتحال ہے وہ بہت گھمبیر ہوتی نظر آتی ہے. ان کے بیان سے زیادہ اہم میرے لیے تشویش کی وہ خبر ہے کہ کل دفاع پاکستان کونسل کا اجلاس بلا لیا گیا ہے، اور جس میں ان کا ایجنڈا بہت خوفناک ہے. محترم سمیع الحق صاحب کا، وہ بہت غصے میں ہیں کہ کچھ لوگوں کے شناختی کارڈ کینسل کیے گئے ہیں، کچھ لوگوں کے پاسپورٹ کینسل کیے گئے ہیں، کچھ لوگوں کی نقل و حرکت اور کچھ لوگوں کے اکاؤنٹس بند کیے گئے ہیں. اور اس میں اس میں کل بات واضح ہو جائے گی کہ مذہبی دائیں بہادر جو جہادیوں کے ساتھ کھڑا تھا وہ کدھر جا رہا ہے. 2 تاریخ تک ایک نئی صف بندی اگر ہونے جا رہی ہے تو کل اس کا پتہ لگ جائے گا، اور اس سے تصدیق یا تردید مل جائے گی خواجہ آصف صاحب کے بیان کی. دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. عمران خان کی جو فکری پرداخت ہے اور یہ فکری جو ساخت ہے اور جو پوزیشن اب تک لیتے رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں ضرب عضب کا حامی نہیں تھا، اب بھی نہیں ہوں، اور ان کا ایک ورلڈ ویو ہے جس کا کافی تعلق ہے جہادی فکر کے ساتھ. ایسی بات نہیں ہے. اپیرنسز کے کوئی طالبان والے بھی کوئی بہت زیادہ پوتر اور صاف اور آب زمزم سے نہائے ہوئے نہیں ہیں جیسے کہ ہمیں بتایا جا رہا ہے. ان کے بارے میں بھی بہت کچھ جانتے ہیں لوگ. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ پارٹیاں فلرٹ کرتی رہی ہیں. پچھلے الیکشن میں انہیں فائدہ بھی ہوا دونوں پارٹیوں کو. رائٹ ونگ، ایسا رائٹ ونگ مذہبی جو جہادیوں کا ساتھی ہے، یہ دونوں پارٹیاں ان کے ساتھ کرتی رہی ہیں تال میل.
اب اگر آپ کو سوال اٹھتا ہے وہاں پہ اکوڑا خٹک کے مدرسے کو 30 کروڑ کی امداد کا، تو پنجاب میں جو دعوت الارشاد کے سکول ہیں وہ سرکاری مدد سے چل رہے ہیں اور چلا اسے دعویٰ کے لوگ رہے ہیں. بالکل صحیح. وہ سرکاری کنٹرول میں نہیں ہے لیکن چل سرکاری مدد سے رہے ہیں، چلا دعویٰ والے لوگ ہیں. یہ بھی اعتراض اٹھتا ہے کہ پنجاب میں کیوں آپ نے اب تک ایکشن کو روکے رکھا ہے، اور ہمیں بتایا جاتا ہے کہ نہیں بہت سارے جوائنٹ آپریشن. تو امتیاز صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک طرف سے یہ الزام لگ رہا ہے تو اس طرف بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی رہی ہیں. یہ کوئی امتیاز عالم اسپیشل 50-50 آپشن لے رہے ہیں. میں جو کہنا چاہتا ہوں کہ 2 اکتوبر کا معاملہ جتنا ہم تصور کر رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ گمبھیر اور سنگین 2 نومبر کا لے سکتا ہے. عمران خان کو بھی اس پہ سوچنا چاہیے. اگر یہ قوتیں متحرک ہو کر آ گئی تو کیا پاکستان میں دوبارہ جہادیوں کی بالکل ٹھیک ہے. امتیاز صاحب آپ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھا رہے ہیں، آپ اس پہ کوئی آپشن نہیں لے رہے. ہم منیب کے پاس چلتے ہیں. منیب، آپ کی کیا رائے ہے اس معاملے پر؟ کیا یہ واقعی ایسا الزام ہے جو حقیقت سے بہت دور ہے، یا پھر آپ بھی سمجھتے ہیں کہ کچھ تو بات ہے؟ جو پہلا ٹریک ریکارڈ ہے اس کو دیکھتے ہوئے عمران خان کے بیانات ایسے ہی لوگوں کے حق میں آئے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے رابعہ، میرے لیے یہ اہمیت اس بات کی نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کا ٹریک ریکارڈ کیا ہے. اہمیت اس بات کی ہے کہ ہمارے ملک کی سیاست، ہمارے ملک کے سیاستدانوں کا ٹریک ریکارڈ کیا ہے. بڑے بصد احترام میں اس بات سے اختلاف کروں گا کہ رابطہ یا طرز عمل یا لائف سٹائل ایک جیسا ہونا ضروری نہیں ہے. سیاست بڑی بہرحم چیز ہے، اور اس پلیٹ فارم کے اوپر موجود تمام لوگ اس بات کو جانتے ہیں کہ جب ضرورت پڑتی ہے تو جو لوگ جن کی سوچ، جن کی پالیسی پولز اپارٹ ہوتی ہے، وہ ایک جگہ مل جاتے ہیں. اگر آپ لاجکلی دیکھیں تو عمران خان صاحب کا جو آبجیکٹو ہے، وہ آبجیکٹو بے شک وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ کرپشن کے خلاف جہاد کر رہے ہیں، جنگ کر رہے ہیں، لیکن یہ بات اب سب کو معلوم ہے کہ ان کا آبجیکٹو کیا ہے. وہ اس حکومت کا تختہ الٹنا چاہتے ہیں، وزیر اعظم کو گھر بھیجنا چاہتے ہیں. جس ڈسپریشن کا اظہار وہ کر رہے ہیں اور کرتے رہے ہیں، اور جس پوائنٹ پر وہ آ چکے ہیں، یہ بات، اس بات کو سرے سے رد کر دینا کہ نہیں جی اس کے بالکل کوئی امکانات نہیں ہے. ہاں، میں سرٹنٹی سے نہیں کہہ سکتا کیونکہ میرے پاس ایسا کوئی پروف نہیں ہے، لیکن میں اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے ملک کی انٹیلیجنس ایجنسیاں، اگر زیادہ فوکس دے کر کہا جائے تو سول انٹیلیجنس ایجنسیاں، ان کے پاس جو ایسی ایجنسیز کے پاس ایسی رپورٹس ضرور آتی ہیں کہ کچھ ایسا ضرور ہو سکتا ہے. یہ بات صرف خواجہ آصف صاحب نے نہیں کہی، آج وفاقی وزیر اطلاعات نے بھی یہ بات کہی ہے. ان کی بات کو بھی جھوٹ کہا جا سکتا ہے، لیکن اگر آپ لاجکلی دیکھیں تو عمران خان صاحب جو اچیو کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے اس آبجیکٹو کے لیے انہیں کہیں سے بھی سپورٹ ملے گی، وہ اس کو لینا چاہیں گے. ہی وونٹ مائنڈ کہ اگر مدرسہ حقانیہ کے لوگ اسلام آباد آتے ہیں، ان کے ہاتھ میں جھنڈے اس مدرسے کے ہوں، طالبان کے ہوں، یا پاکستان تحریک انصاف کے ہوں. تو منیب، آپ بھی ہاں یا نہیں کا آپشن نہیں لے رہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ امکان موجود ہے. جی ہاں، بالکل امکان موجود ہے. ہاں یا نہیں کا میں اس لیے لے سکتا، شاید کوئی بھی نہیں لے سکتا، کیونکہ یہ فیکچول بات اس طرح ہمارے سامنے ہے نہیں، لیکن پروبیبلٹی کے حساب سے دیکھا جائے تو مور دین 50% سے کہ ایسا ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو اس طرح سے اس سوال کے جواب میں ہاں کا کسی کا بھی آپشن سامنے نہیں آیا ہے، لیکن نہیں کے بہت سارے سامنے آئے. شہزاد چودھری صاحب نے کہا کہ 54 سے 55% امکان ہے کہ ایسا ہو بھی سکتا ہو. ٹائم ہمارے پاس ختم ہو گیا، بریک پر ہم نے جانا ہے، لیکن آپ کو بریک پر جانے سے پہلے بتا دیں کل ہم نے سوال رکھا تھا، جب تک بھارت کھیل اور ثقافت پر پابندی برقرار رکھتا ہے کہ پاکستان کو ثقافتی تعلقات ختم کر دینے چاہیے. ٹویٹر پر آپ نے ہمیں جواب دیا، ہمارا رپورٹ کارڈ، جیو رپورٹ کارڈ کا ہینڈل، جس پہ 18% نے کہا ہے کہ پاکستان کو تعلقات ختم نہیں کرنے چاہیے. 82% نے، بڑی میجورٹی نے کہا کہ پاکستان کو بھی ثقافتی تعلقات ختم کر دینے چاہیے. بریک پر جائیں گے، بریک کے بعد ہمارا دوسرا ٹاپک، ہمارے ساتھ رہے گا. دنیا میں گورنرز کی کبھی رینکنگ ہوئی تو ایم کیو ایم کے اس گورنر ڈاکٹر ارشد العباس، ان کے گورنر، میں سمجھتا ہوں کہ اس 3-4 ڈیکیڈز میں جو ہے وہ ہی از دی ٹاپ نمبر 1 گورنر ان دی ورلڈ. مصطفیٰ کمال بھائی کو اور ان کی پوری ٹیم کو بہت بہت تحسین پیش کرتا ہوں. گورنر جو ثابت کرنے والا آدمی عشرت العباد کو، اس کراچی کے لوگ، کراچی کی جو بیوروکریسی ہے، کراچی کی جو بزنس کمیونٹی ہے، وہ عشرت العباد کو رشوت العباد سے تشبیہ دیتے ہیں. کوئی ایسا آفیسر نہیں ہے سندھ کا
जो जाकर जो है उस आदमी को पैसे देकर नहीं आए। लिखा था मुस्तफा कुदाल, और मुस्तफा कुदाल की कॉनोटेशन उसने ड्राइव की थी कि ये कराची खोद रहा है, पैसा निकाल रहा है, गोल्ड निकाल रहा है, मलेशिया भेज रहा है और लंदन भेज रहा है। कराची में ये रोमांस से जंग तक की कहानी आपने देख ली। मुस्तफा कमाल के इल्जामात का जवाब इल्जामात से देकर गवर्नर सिंध ने भी आज हिसाब बराबर कर दिया। कराची में आज एक तकरीब से खिताब और फिर मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद ने कहा कि कराची की तरक्की में साबिक नाजिम नेमतुल्लाह खान का कलीदी किरदार रहा है। 2005 में बनने वाली मकामी हुकूमत ने कराची के शहरियों को मायूस किया। किसी को 2012 में पता चला कि पार्टी के बड़ों का ताल्लुक रॉ से है। गवर्नर सिंध ने कराची में दहशतगर्दी के बड़े वाकयात का भी जिक्र किया, बल्दिया फैक्ट्री का जिक्र किया, 12 मई के वाकयात का जिक्र किया, कहा कि कातिलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। हकीम सईद का जिक्र किया उन्होंने, और इससे पहले मुस्तफा कमाल जो गुफ्तगू कर चुके हैं वो तो हमने आपके सामने रखी ही थी। उन्होंने इशरतुल इबाद खान को रिश्वतुल इबाद कहा था, और क्या कुछ कहा वो आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देखते ही रहे हैं। सवाल आज का रिपोर्ट कार्ड का हमारा दूसरा इसी हवाले से है, मुस्तफा और इशरतुल इबाद के एक दूसरे पर इल्जामात की आखिर वजह क्या है? अचानक ऐसा क्या हुआ कि ये रोमांस इस जंग में तब्दील हो गया? बात करेंगे इस पर। सबसे पहले मजहर अब्बास साहब, ओपन ऑप्शन है, क्या वजह है? ऐसा अचानक क्या हो गया मल साहब कि ये दोनों एक दूसरे के सामने हो गए? राह पे उनको लगा लाए तो हैं बातों में, और खुल जाएंगे दो चार मुलाकातों में। देखिए एक ही हम्माम है, इसके आगे मैं कुछ नहीं कहूँगा। हम्माम एक है, सब आहिस्ता आहिस्ता बेनकाब हो रहे हैं, लेकिन अंडरलाइन जो पॉलिसी लगती है मुझे वो एक लगती है, MQM जितनी गंदी हो सके उसे गंदा करो, किसी भी शक्ल में हो सके उसे करो, चाहे वो PSP की शक्ल में हो, चाहे वो गवर्नर की शक्ल में हो, चाहे वो फारूक सत्तार की शक्ल में हो या लंदन की शक्ल में हो। चीज़ ये कि जो इल्ज़ामात लगे हैं, ये इल्ज़ामात अदालतों में जब साबित होंगे तो फिर पता चलेगा कि इन इल्ज़ामात में कितना वज़न है। आपने डॉक्टर इशरतुल इबाद ने आज पुराने मुकदमात खोल दिए, बहुत सी चीज़ें, तो बहुत सी चीज़ों के तो वो गवाह खुद हैं, विटनेस खुद हैं। मुझे नहीं पता कि वो अक्यूज हैं, को अक्यूज हैं। इसी तरह मुस्तफ़ा कमाल जो बातें कर रहे हैं, एक तो उनका लहजा बहुत, उनकी ज़बान बहुत जो है माजरत के साथ बहुत ही ख़राब ज़बान है, इस तरह की ज़बान इस्तेमाल करते हैं। इन किसी से इख्तलाफ और चीज़ होती है, लेकिन जब आप ज़बान इस्तेमाल करते हैं तो उसमें एहतियात की ज़रूरत होती है। लेकिन इन इल्ज़ामात की तहकीकात क्या होगी या नहीं होगी मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि ये महज इल्ज़ामात की शक्ल रहेगी। एक्यूजेशन और काउंटर एक्यूजेशन हमने देखा है पिछले 20-25 साल में। MQM के रॉ के इल्ज़ामात हम 92 से सुन रहे हैं। आज तक किसी भी अदालत में MQM के हवाले से, रॉ के हवाले से कभी भी कोई अदालत में जाके कोई इल्जामात की तहकीकात नहीं हुई। मतलब आप कह रहे हैं MQM का नाम खराब से खराब करने के लिए किया जा रहा है। ये सारी चीजें हो ही रही है ना। देखिए, अब वो सही है गलत वो तो अदालत प्रूफ करेगी, लेकिन बुनियादी नुक्ता तो यही लग रहा है ना कि एक हम्माम है और उस हम्माम में ये सब के सब रहे हैं, उस हम्माम का सब के सब हिस्सा रहे हैं। आज कोई अपने आप को अलग करके अपने आप को ये नहीं कह सकता कि मैं उसका हिस्सा नहीं रहा हूं, सब रहे हैं उसका हिस्सा। लिहाजा ये चीजें अब सामने आ रही हैं। किस हद तक ये दुरुस्त हैं गलत हैं, ये अदालतों से जब तक प्रूफ नहीं होगा मैं कैसे तो मल साहब, अब आपने कहा कि MQM का नाम खराब से खराब तर करने की एक कोशिश हो रही है, तो हम क्या लिखें, MQM लंदन या फिर MQM पाकिस्तान का नाम? वर्ड MQM वो किसी भी शक्ल में हो, किसी भी शक्ल में MQM का नाम खराब करने की कोशिश की जा रही है। हसन साहब, ये खुद MQM के वोटर्स के लिए, सपोर्टर्स के लिए कितना मायूस कुन होगा? ये बड़े बेस्ट चेहरे थे, मुस्तफा कमाल हो गए, फिर फारूक सत्तार हैं, फिर अब गवर्नर सिंध, अब ये एक दूसरे के खिलाफ ही इल्जामात लगाते हैं, इस तरह की बातें करते हैं, तो फिर उससे क्या सपोर्टर ये नहीं सोचेगा कि हम किस पर भरोसा करें अगर सब ने ही ऐसे काम किए हुए हैं? ये आपने मुझसे पूछा? जी जी हसन साहब। हेलो राबिया। हसन साहब आपसे सवाल किया है। अच्छा, देखें बात सुने, ये मुझे अंदाजा है कि बाकी सारे दोस्त जो बात इन्होंने अभी मजहर अब्बास साहब ने की ये भी दुरुस्त है, जो बाकी करेंगे वो भी दुरुस्ती करेंगे, लेकिन मेरे नजदीक इसकी वजह हमारा इज्तिमाई किरदार है, अनफॉर्चुनेटली हमारा नेशनल कैरेक्टर। हमारे यहाँ माशरे में ग्रेस का फुकदान है, रख रखाव, वज़ादारी, शर्म, हया, भरम,
ایک دوسرے کا اس نام کی کوئی شے مجھے نا اب دکھائی نہیں دیتی، ورنہ زندگی میں جس آدمی کے ساتھ 4 دن بھلے گزارے ہوں، سچی بات ہے، وہ میرے بارے میں جو مرضی کہے، میرے میں ہمت نہیں آئے گی. میں بزدل آدمی نہیں ہوں، میں ہیڈ آن جانے والا آدمی ہوں، اور میں زبان شبان کی بھی پرواہ نہیں کرتا. میرے ساتھ اگر کوئی گالی کا میچ ڈالنا چاہے، میں گالیاں ایجاد کرنے والا آدمی ہوں. لیکن جو میں عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں وہ کوئی تہذیب نہیں سکھا رہا میں. تعلق رہا ہو جہاں، اس کا ایک بھرم ہوتا ہے، اس کی ایک شرم ہوتی ہے، تو اس کی قدر و قیمت، مطلب میرا 4 دن کا تعلق ہو، کسی کے ساتھ بیٹھ کے کھایا ہو، کچھ چند چیزیں شیئر کی ہوں، چند وینچر اچھے برے، جیسے صرف ایک صورت ہے کہ not at the cost of your country. وہ اگر کوئی اس طرح کی بات وہاں تک نوبت چلی جائے اور آدمی کو گواہی دینی پڑے تو آدمی شاید باپ اور بیٹے کے خلاف بھی دے دے. بٹ زندگی میں 4 دن جس کے ساتھ ڈھنگ کے گزارے ہوں، رابعہ آپ یقین کرو ہماری تربیت ایسی ہے، یہ میرے ساتھ ہوا ہے 2-4 دفعہ، منہ توڑ جواب میں دے سکتا تھا، ایسا کہ دانت اندر نہ رہتے، لیکن حیا مار گئی کہ یار نہیں، اس بندے کے ساتھ چند دن، چند مہینے، چند سال اچھے گزارے ہیں. بنیادی طور پہ یہ فلا ہے ہمارے کیریکٹر کا، جو پہلے بہت ہوتا تھا، آج سے 50 سال پہلے بڑا بھرم تھا، اب تو ہر کوئی کپڑے اتار کے پھر رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں ہمارا اجتماعی کردار بالکل ڈیفرنٹ ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل صحیح، آپ کا پوائنٹ سامنے آ گیا، تکلیف دہ ہے. بالکل ٹھیک ہے، آپ کا بالکل پوائنٹ سامنے آ گیا. امتیاز عالم صاحب، یہ ایک دوسرے طریقے سے بڑی افسوسناک بات ہے. بلدیہ ہر شعبے میں ہے، اور ہر شعبے میں ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. امتیاز صاحب، یہ بلدیہ ٹاؤن فیکٹری کا واقعہ ہو جس میں اتنے لوگوں کی جانیں گئی ہیں، وہ بھی جب سیاست کی نظر ہوتے ہیں تو دل دکھتا ہے. اتنے لوگ جن کے گھر ٹوٹ گئے، بچے مرے، مائیں اور کتنے گھر اجڑے ہیں، وہ بھی اب ایسی سچویشنز میں ڈسکس ہوں گے کہ جب مصطفیٰ کمال پر تنقید کرنی ہے یا ان کی تنقید کا جواب دینا ہے تو پھر بلدیہ ٹاؤن فیکٹری بھی یاد آ گئی، پھر سانحہ 12 مئی بھی یاد آ گیا. گورنر صاحب کو اتنے عرصے سے یہ سب کچھ یاد کیوں نہیں آیا تھا؟ وہ تو گورنر صاحب بتا سکتے ہیں. جو لگتا یہ ہے کہ مافیا تقسیم ہو گئی ہے، خون خرابہ بھی ہوگا، الزامات بھی ہوں گے، کپڑے بھی اتارے جائیں گے، ایک دوسرے کے خلاف وعدہ معاف بھی بنیں گے. ثبوت وہیں تک آئیں گے جہاں تک ان کے لوگوں کا تعلق ہے، جو ان کے ہینڈلر تھے، جنہوں نے انہیں بنایا تھا، چلایا تھا، جن کے ساتھ یہ مسلسل کولیبوریٹ کرتے رہے عوام کے خلاف، جمہوریت کے خلاف، اور حصہ بنتے رہے آمریتوں کا. ان تک شاید بات نہ پہنچے بدقسمتی سے، لیکن لگتا یہ ہے کہ مافیا تقسیم ہو گئی ہے. 12 مئی کو تو گورنر صاحب خود گورنر تھے، جب کراچی میں جو کچھ ہم نے دیکھا، جو ہم نے ٹیلی ویژن پہ دیکھا، ہم چشمدید گواہ ہیں اس کے جو کچھ ہوا. پھر یہ جو بلدیہ ٹاؤن کا واقعہ ہے، یہ تو انسانیت کے خلاف جرم ہے، یہ تو کرائم اگینسٹ ہیومینٹی تھا. ان غریبوں کو جس طرح جلایا گیا چند ٹکوں کے لیے یا کچھ کروڑ روپے کے لیے. پھر حکیم سعید جیسا شریف المنش آدمی، انسان دوست آدمی، اس کا قتل. یہ خود جو بہت ہمارے پوتر شاد باد پارٹی والے تھے، یہ ملائیشیا والا الزام، ذرا اس کی تحقیق کی ضرورت ہے کہ پیسہ کتنا گیا تھا اور پھر کتنا واپس لندن بھیجا گیا. اس کی بھی ٹریل ہے لوگوں کے پاس. بالکل صحیح. یہ جو انیس قائم خانی تھے، ان کا کتنا ہاتھ تھا بلدیہ ٹاؤن میں. تو میں سمجھتا ہوں لگتا یہ ہے کہ مافیا تقسیم ہو گئی ہے. اور اس حمام میں خوفناک بات یہ ہے سبھی ننگے ہوں گے، اور یہ معاملہ اچھا ہے کہ یہ سب گن سامنے آئے اور کراچی کے لوگوں کو سکھ کا سانس ملے، اور یہ جو نسلیاتی تقسیم بنائی گئی تھی، ایتھنک کانفلکٹ سندھ میں بنایا گیا تھا، یہ ختم ہو. بالکل اور وہاں پہ جمہوری سوچ کے لوگ اور ترقی کے امتیاز صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ مافیا تقسیم ہو گئی ہے، اس کی وجہ سے یہ لوگ ایک دوسرے پر الزام لگا رہے ہیں. بریک پر جائیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سوال رکھیں گے. آپ کراچی کے عوام اسی دن کا انتظار کریں کہ ان کی لڑائیاں ہوں گی تو ایسے جو بڑے بڑے سانحات ہوئے ہیں، واقع ہوئے ہیں، ان کی کچھ حقیقت لوگوں کے سامنے آئے گی. کیا اب اسی بات کا انتظار کرنا پڑے گا؟ اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। मुस्तफा कमाल और डॉक्टर इशरतुल इबाद खान जो एक दूसरे की तारीफें करते नहीं थकते थे चंद सालों पहले आज एक दूसरे को कोई रिश्वतुल इबाद कह रहा है तो कोई कुछ है और कह रहा है। मुनीब आपके पास आएंगे, क्या लगता है आपको इसकी क्या वजह है, क्यों एक दूसरे पर इल्जामात लगा रहे हैं? देखिए राबिया, जो कुछ कहा गया है उसमें बहुत हकीकत भी है, बड़े करीब से जानते हैं, ख़ासतौर पर जिस तरह मदर साहब ने भी बात की वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को भी। लेकिन अगर आप इसको लॉजिकली देखें कि दोनों शख्सियात की वजह शोहरत क्या थी, उनकी पहचान कहाँ से बनी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से। अब ज़ाहिरी तौर पर तो दोनों ही MQM का हिस्सा नहीं है, और जो आज उनकी लड़ाई है जो अब सामने आ रही है उसकी वजह क्या हो सकती है। अगर इसका थोड़ा सा तज्जिया किया जाए तो फिर कुछ ऐसा था जो पिछले 6-8 महीने में अचीव करने की कोशिश की जा रही थी और वो नहीं अचीव हो सका, जिसकी तरफ इशारा शायद मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी दिया था कि शायद डॉक्टर साहब PSP को हेड करना चाहते थे। ये उनका एक इशारा था, मुझे नहीं पता इसमें सदाकत कितनी है, लेकिन ज़रूरी बात यह है कि कुछ ऐसा ज़रूर था जिसकी कोशिश की गई जो नहीं हो सका। अब जहां तक बात है इल्ज़ामात की, पाकिस्तान की सियासत के अंदर इल्ज़ामात कोई नई बात नहीं है। इल्ज़ामात लगाना बहुत आसान है, उन्हें साबित करना बहुत मुश्किल है। अगर कोई ये पूछे कि इनके कभी प्रूफ सामने आएगा तो उसके चांसेस सिर्फ शायद 1% से ज़्यादा नहीं होंगे। दूसरी बात यह है कि अभी बड़ी खूबसूरत बात की हसन निसार साहब ने कि अगर थोड़ा सा शर्म भरम हो तो इंसान एक दूसरे के खिलाफ ऐसी ज़बान इस्तेमाल नहीं करता। यही तो अलमिया है कि पाकिस्तान की सियासत में या ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये शर्म भरम वाला जो कॉन्सेप्ट है, जो आंख की हया है, ये शायद ख़त्म होता जा रहा है और अब बड़ा आसान है किसी की भी तजलील करना। लिहाजा ये कहना कि जी कुछ पुरानी बातों का जिक्र डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब ने कर दिया कि जी हम उसकी भी निकालेंगे डिटेल्स, हम उसकी भी निकालेंगे, ये दोनों शख्सियात जो कुछ होता रहा है, एक मिनट राबिया, हाँ बिल्कुल उसकी वजह से जो कुछ ये होता रहा है, जो कुछ होता रहा है, जितने भी क्राइम्स की बात की गई है, अगर ये उसमें शामिल नहीं भी थे, ये दोनों शख्सियात उन्हें कंडोन करती रही हैं। बिल्कुल ठीक है मुनीब, आपका पॉइंट सामने आ गया। शहजाद चौधरी साहब, देखिए 30 साल से उन सब का एक दूसरे का साथ है, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। कोई ड्रिल मास्टर था, कोई केडर था, कोई क्या बन गया, कोई क्या बन गया। लेकिन बाहर सूरत आज जो इम्तियाज साहब ने कहा कि वो जो पार्टी थी, एक कल्ट का असूल होता है कि जो लीडर खुद, जो कल्ट लीडर होता है, जब वो बजाते खुद अपनी कोई जुर्म करता है, गला काटता है, कोई और हीनस हरकत करता है, तो वो सबसे वो काम करवाता है ताकि सब के सब एक ही हमाम के अंदर एक जैसे हो जाते हैं। तो ये एक वजह है और इस वजह से इन सबको एक दूसरे का बहुत कुछ पता है। 2018 मुनीब ने पिछले सवाल के जवाब में बात की कि जो सियासत है रूथलेस चीज है, रूथलेस। अच्छा ये देखिए इस वक्त MQM की फर्दर डिवीजन के अंदर जितना बड़ा रोल इशरतुल इबाद का हो सकता है किसी का भी नहीं होगा। यानी क्या कि इशरतुल इबाद पीपल्स पार्टी के साथ ज्वाइन कर जाएं तो इसका मतलब है कि MQM 5 हिस्सों में बट जाएगी और यही खतरा PSP को सुकून नहीं लेने दे रहा। PSP तो आई थी शायद इस उम्मीद के साथ कि सब कुछ उनकी झोली में आ गिरेगा, ऐसा नहीं। लेकिन मेरा ख्याल है कि क्रेडिट देना चाहिए फारूक सत्तार को, जिस तरीके से उसने एक बहुत बैलेंस तरीके से अपनी पार्टी का जो कोर है उसको संभाल कर रखा हुआ है। यही इशरतुल इबाद MQM लंदन, जहां पे हसन आरिफ साहब गए, उनके सर पे जाके बैठ गए तो MQM लंदन का थोड़ा सा वजन बढ़ जाएगा। इसलिए अब एक दूसरे को गंदा करने का प्रोसेस शुरू हो गया क्योंकि इशरतुल इबाद एक फ्री लांस के तौर पे सामने आ गया है। जो भी जिसको हासिल कर लेगा उसका पलड़ा भारी हो जाएगा। साफी साहब आप क्या राय देंगे? सियासी वजूहात, सियासी वजूहात। मैं तो देखिए जवाब भी मेरा वही होगा जो हसन निसार साहब का है। अच्छा। और मैं मजमूई तौर पर उनके जो तज्जिया है वो मेरे दिल की भी आवाज़ है और मेरे रास्ते में रुकावट भी वही शर्म और हया आ रही है क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल साहब के साथ भी एक बड़ा दोस्ती वाला ताल्लुक़ है, इशरतुल इबाद साहब के साथ भी है और फारूक सत्तार साहब के साथ भी है। लेकिन मजमूई तौर पर अगर आप देखें एक तो मकाफात अमल है। मुझे खुद 2012 में मुस्तफ़ा कमाल साहब ने ये फरमाया था, मैंने उनसे अल्ताफ़ हुसैन साहब के सेहत के बारे में तशवीश ज़ाहिर की तो उन्होंने कहा सलीम उनको कुछ नहीं होगा। मैंने कहा क्यों यार, आप अल्लाह के घर से आए हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, इस बंदे ने जो कुछ किया है ये अल्लाह ताला की सुन्नत के ख़िलाफ़ है कि उनको रुस्वा किए बगैर और दुनिया के सामने एक्सपोज किए बगैर इस दुनिया से ले जाए। अब मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा कम लेवल पे, लेकिन शायद बाकी लोगों के साथ भी यही हो रहा है। लेकिन हमारे वो पश्तो में कहते हैं
کہ جب عید گزر جائے تو پھر مہندی کو ہاتھ پہ لگانے کی بجائے دیوار پہ تونپ دینا چاہیے. اب جب وقت گزر جائے تو پھر اس سچ کو بالکل باڑ میں جائے، وہ سچ جو وقت گزرنے کے بعد بولا جائے. تو اس سے کچھ نہیں ہوگا سوائے ایک دوسرے کی سب کی. مجھے دکھ دو حوالوں سے ہو رہا ہے. ایک یہ کہ ایم کیو ایم سے تشدد نکالا جائے اور الطاف حسین نکالا جائے تو ایم کیو ایم سے بہترین تنظیم کوئی نہیں ہے، جو ہماری آرزو ہے. دوسرا، یہ سارے لوگ ہمارے دوست ہیں اور کاش بھائی الطاف حسین سے آپ کی جان چھوٹ گئی، اب تشدد سے بھی جان چھڑا دو اور ایک ہو جاؤ. اجتماعی کردار ہے. اس سے بہتر بات اور کیا ہو سکتی ہے بجائے اس کے کہ آپ لوگ آپس میں الجھ گئے. بالکل ٹھیک صاحب کا ٹائم ہمارا ختم ہو گیا. پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.